औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। खालिस होना कितना मुश्किल काम है और रियाकारी से बचना कितना मुश्किल काम है। क्या आपको कभी ऐसा लगा? हमें पता ही नहीं चलता और हम अपनी किसी बात से, किसी जेस्चर से रियाकारी का मुज़ाहरा कर जाते हैं। जैसे हज़रत सुफ़ियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह एक बार किसी शख्स से मिलने के लिए उसके घर गए, तो उस शख्स ने अपने घर वालों से कहा कि उस खान में खाना पेश करो कि जो मैं पिछली बार जब हज पे गया था तो लेके आया था। हज़रत सुफ़ियान सौरी ने कहा कि तूने इतनी सी बात से अपना हज ज़ाया कर लिया। हम बाज़ औक़ात किसी न किसी तरीके से अपना नेक होना ज़ाहिर कर रहे होते हैं, किसी अपने जेस्चर से, किसी बात से। बाज़ औक़ात हम कोई अमल इसलिए करते हैं कि लोग हमारी वाह वाह करें, हमें अच्छा समझें, कहें ये कितना खुश अखलाक इंसान है, इसके पास कितना इल्म है, ये इसमें कितनी आजिज़ी है, ये कितना दूसरों के काम आता है। बाज़ औक़ात दूसरों से ये जुमले सुनने के लिए हम कोई अमल करते हैं, हमें अंदाज़ा ही नहीं होता, हमारे अंदर कहीं ऐसा चोर छुपा होता है। हम बज़ाहिर समझ रहे होते हैं नहीं नहीं मेरी तो कोई ऐसी इंटेंशन नहीं है, लेकिन डीप डाउन जहाँ कहीं देखें तो पता चलता है कहीं ना कहीं दिखावा मौजूद था। अगर दिखावा मौजूद होगा तो क्या अमल कबूल होगा? ये एक ऐसी चीज़ है कि जिसने मुझे हिला के रख दिया। हूद की आयत 15 और 16 तो आपको याद होगी। जो इंसान इस दुनिया की जीनत के लिए कुछ अच्छा अमल करता है, उसे फिर इस दुनिया में उसका बदला दे दिया जाता है, क्योंकि उसने दुनिया के लिए काम किया था। और जो अल्लाह के लिए, अल्लाह की खुशनुदी और रज़ा के लिए और आखिरत के लिए कुछ अमल करता है, तो वो उसके लिए तोशाए आखिरत बन जाता है। इंसान सोचने बैठता है तो उसे लगता है शायद मेरे पास तो एक भी खालिस अमल नहीं है, मैं अल्लाह के हुज़ूर क्या पेश करूं? मुझे तो एक अमल का भी यकीन नहीं है कि वो अल्लाह की बारगाह में कबूल भी है या नहीं। क्या कभी कोई लम्हा ऐसा आया आपकी ज़िंदगी में जहां आपको भी ऐसा लगा हो कि मेरे पास तो कोई भी सच्चा और सुच्चा अमल है ही नहीं? ये सारी बातें मुझे क्यों याद आई? एक हदीस जब मैंने पढ़ी तो हज़रत अबू हुरैरा की सिस्कियाँ, मुझे लगा उन सिस्कियों में शायद कहीं हमारी सिस्कियाँ भी शामिल हो जाएंगी जब हम ये हकीकत जानेंगे। सही इब्ने खुज़ैमा की हदीस है, हदीस नंबर 2482। जनाब शुफ़ी असबही बयान करते हैं कि वो मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि एक शख्स के पास काफ़ी लोग जमा हैं। तो उन्होंने पूछा ये कौन साहब हैं? लोगों ने बताया कि ये हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। लिहाजा मैं उनके करीब जाकर उनके सामने बैठ गया जबकि वो लोगों को हदीस बयान कर रहे थे। फिर जब वो खामोश हुए और अकेले रह गए तो मैंने अर्ज़ की, मैं आपको अल्लाह ताला की कसम और उसके हक़ का वास्ता देकर गुजारिश करता हूँ कि आप मुझे वो हदीस बयान करें जो आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर याद रखी हो और आप उसे बखूबी जानते हों। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मैं तुम्हें ऐसी ही हदीस सुनाऊंगा जो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी और याद रखी है। फिर अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु सिसकियाँ लेकर रोने लग गए और बेहोश हो गए। फिर थोड़ी देर के बाद होश आया तो फरमाने लगे, मैं तुम्हें ज़रूर ऐसी हदीस सुनाऊंगा जो मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की थी जब मैं और आप उस घर में अकेले मौजूद थे। फिर दूसरी बार हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने सिसकियाँ लेकर रोना शुरू कर दिया और बेहोश हो गए। फिर होश में आए और अपने चेहरे को साफ़ किया। फिर फरमाया, मैं तुम्हें हदीस सुनाता हूँ, मैं ज़रूर तुम्हें ऐसी हदीस सुनाऊंगा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे उस वक्त सुनाई थी
جب میں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس گھر میں اکیلے ہی تھے، ہمارے علاوہ کوئی اور موجود نہ تھا۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ شدید سسکیاں لے کر رونے لگ گئے، پھر بے ہوش ہو کر منہ کے بل گر گئے، اور میں دیر تک آپ کو سہارا دے کر بیٹھا رہا۔ پھر جب ہوش میں آئے تو فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بیان کیا، جب قیامت کا دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ مخلوق کے درمیان فیصلے کے لیے تشریف لائیں گے، جبکہ ہر امت گھٹنوں کے بل بیٹھی ہوگی۔ سب سے پہلے قاری قرآن کو بلایا جائے گا، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے مجاہد کو جو شہید ہوا تھا، اور دولت مند شخص کو بلایا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ قاری سے فرمائیں گے، کیا میں نے تمہیں وہ کتاب نہیں سکھائی تھی جو میں نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی تھی؟ وہ کہے گا، کیوں نہیں اے میرے رب۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تو تم نے علم حاصل کرنے کے بعد کیا عمل کیا؟ وہ جواب دے گا، میں دن رات نماز میں اس کی تلاوت کرتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تم نے جھوٹ بولا ہے، اور فرشتے بھی کہیں گے تم نے جھوٹ کہا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، بلکہ تم تو یہ چاہتے تھے کہ کہا جائے فلاں بہت بڑا قاری ہے، تو یہ بات تو دنیا میں کہہ دی گئی تھی، اور مالدار شخص کو لایا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، کیا میں نے تمہیں اتنا مال و دولت عطا نہیں کیا تھا کہ تم کسی شخص کے محتاج نہیں رہے تھے؟ وہ جواب دے گا، ضرور ایسے ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تو تم نے میرے عطا کیے ہوئے مال میں کیا عمل کیا؟ وہ کہے گا، میں نے اس مال سے صلہ رحمی کی اور صدقہ و خیرات کرتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے کہیں گے، تم نے جھوٹ بولا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، بلکہ تمہارا ارادہ تو یہ تھا کہ لوگ کہیں فلاں شخص بڑا سخی ہے، تو وہ کہہ دیا گیا تھا۔ پھر اللہ کی راہ میں قتل ہونے والے مجاہد کو بلایا جائے گا، اس سے پوچھا جائے گا، تم نے کس مقصد کے لیے جان دی؟ تو وہ کہے گا، اللہ تم نے اپنے راستے میں جہاد کرنے کا حکم دیا تھا تو میں نے جنگ لڑی حتیٰ کہ میں قتل ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تم نے جھوٹ بولا ہے، اور فرشتے بھی کہیں گے تم جھوٹے ہو، اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، بلکہ تمہارا ارادہ تو یہ تھا کہ کہا جائے فلاں شخص بڑا بہادر ہے، تو دنیا میں یہ کہہ دیا گیا تھا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے گھٹنے پر ہاتھ مار کر فرمایا، اے ابو ہریرہ، یہ 3 افراد وہ پہلی اللہ کی مخلوق ہوں گے جن سے قیامت کے دن جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی۔ جناب عقبہ کہتے ہیں، جناب شفیع نے ہی یہ حدیث حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر بیان کی تھی۔ جناب العلا بن ابی حکیم بیان کرتے ہیں کہ شفیع حضرت معاویہ کے جلاد تھے، اور ایک شخص نے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس حاضر ہو کر یہ حدیث بیان کی، تو انہوں نے فرمایا، اللہ اور اس کے رسول نے سچ فرمایا ہے۔ پھر یہ آیت پڑھی، سورہ ہود کی آیات 15 تا 16، جن کا ترجمہ ہے، جو شخص دنیا کی زندگی اور اس کی زینت چاہتا ہے تو ہم ان کے اعمال کا بدلہ اسی دنیا میں دے دیتے ہیں، اور اس میں ان کی حق تلفی نہیں کی جاتی۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں آگ کے سوا کچھ نہیں، اور وہ برباد ہو گیا جو کچھ انہوں نے دنیا میں کمایا تھا، اور جو وہ عمل کرتے رہے ضائع ہو گیا۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ یاد آ گیا۔ وہ ساری رات اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے، اور جب وہ صبح اپنے حجرے سے باہر آتے تو ان کا چہرہ زرد ہوتا تھا۔ کسی نے کہا کہ آپ تو ساری رات اللہ کی عبادت میں مشغول رہے ہیں، تو پھر اس کے باوجود چہرے کی رنگت زرد کیوں ہے؟ کہنے لگے کہ مجھے نہیں معلوم کہ میری عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول بھی ہے یا نہیں۔ جو لوگ ریاکاری سے ڈرتے ہیں، جو اخلاص کی راہ پہ چلنا چاہتے ہیں، وہ ڈرتے رہتے ہیں کہ کہیں
ذرا سا جیسچر یہ ظاہر نہ کر دے کہ ہمارے اس عمل کا مقصد اللہ کی رضا کے سوا بھی کچھ ہے، یہ بڑا مشکل مرحلہ ہے، ریاکاری سے بچنا۔ اسی لیے تو اللہ والے اپنے اچھے اعمال کو بھی یوں چھپاتے ہیں جیسے لوگ اپنے گناہوں کو چھپاتے ہیں، تاکہ ریاکاری سے بچ سکیں۔ بہت سے لوگ جو ملامتی انداز اختیار کرتے ہیں وہ بھی اسی وجہ سے، تاکہ لوگ انہیں نیک نہ سمجھیں۔ اللہ کریم ہم سب کو اپنے لیے خالص کر لے۔ ہمیں ریاکاری سے بچنا نہیں آتا۔ اللہ اپنے حبیب، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اور اپنے رحیم و کریم ہونے کے صدقے ہمیں اپنے لیے چن لے، اپنے لیے خالص کر لے اور ہمیں ہر طرح کے کھوٹ سے بچا لے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔